کہ احرام ابھی نہ اتارا ہو، اور اگر احرام اتار چکا ہے تو پھر اتباع اور رمل کے بغیر ہی طواف زیارت کرے، پھر دو رکعت نماز واجب الطواف پڑھے، اور پھر صفا و مروہ کے درمیان سعی کر لے۔ اب جبکہ آپ حلق و قصر بھی کروا چکے اور طواف زیارت اور حج کی سعی بھی کر چکے، تو احرام کی کوئی بھی پابندی آپ کے لیے باقی نہیں رہی۔ سعی سے فارغ ہو کر مینا واپس آ جائیے اور رات مینا ہی میں گزاریے۔ اگلے روز یعنی 11 ذی الحجہ کو زوال کے بعد ترتیب سے پہلے چھوٹے جمرے کو، پھر درمیانے جمرے کو، اور پھر بڑے جمرے کو ساتھ ساتھ کنکریاں ماریے۔ یہ رمی غروب آفتاب سے پہلے کرنا سنت ہے، مگر بہت زیادہ ہجوم اور جان جانے کے خطرے کی وجہ سے رات کو بھی رمی کر سکتے ہیں، کیونکہ رات کو ہجوم بہت کم ہو جاتا ہے۔ چھوٹے جمرے یعنی جمرہ اولا کی رمی سے فارغ ہو کر ذرا آگے بڑھ کر ایک طرف ہو کر قبلہ رخ کھڑے ہو جائیے اور خوب دعا کر لیجئے۔ اسی طریقہ پر درمیانے جمرے یعنی جمرہ وسطی کے بعد بھی خوب دعا کیجئے، البتہ بڑے جمرے یعنی جمرہ عقبہ کے بعد دعا نہیں ہے۔ 12 ذی الحجہ کو بھی زوال کے بعد اسی ترتیب اور اسی طریقے سے تینوں جمرات کو ساتھ ساتھ کنکریاں ماریے۔ 13 ذی الحجہ کی رمی اختیاری ہے، اگر نہیں کرنا چاہتے تو 13 تاریخ کے صبح صادق ہونے سے پہلے پہلے مکہ مکرمہ واپس آ جائیے۔ اگر 13 ذی الحجہ کی صبح صادق طلوع ہو گئی اور حاجی ابھی مینا ہی میں مقیم تھا، تو آج بھی زوال کے بعد اسی ترتیب اور اسی طریقہ سے تینوں جمرات کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارے۔ الحمدللہ آپ کا حج مکمل ہوا۔ اب حج کے اعمال میں سے کوئی عمل باقی نہیں رہا، بس اتنا عمل باقی ہے کہ جب آپ مکہ مکرمہ سے رخصت ہونے لگیں تو ایک رخصتی کا طواف کر کے جائیں، اسے طواف وداع کہتے ہیں۔ باہر سے آنے والے حاجیوں کے لیے یہ طواف واجب ہے، اور اس کا طریقہ عام نفلی طواف کی طرح ہے، نہ اس میں استباع اور رمل ہے اور نہ اس کے بعد سعی ہے۔ طواف زیارت کے بعد کوئی ایک نفلی طواف بھی کر لیا جائے تو واجب ادا ہو گیا، اور یہی طواف طواف وداع کے قائم مقام ہو جاتا ہے، مگر بہتر یہی ہے کہ رخصتی کے وقت ایک مستقل طواف رخصتی کی نیت سے کیا جائے۔ خواتین کے حج کی مزید تفصیل۔ یاد رکھیے، حج کے ان 5 دنوں میں عورت کے مخصوص ایام شروع ہو گئے تو اس سے حج پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ عورت صرف نمازیں پڑھنا چھوڑ دے اور حج کے باقی تمام افعال سر انجام دیتی رہے، عورت اسی حالت میں مینا جائے، عرفات بھی جائے، مزدلفہ بھی جائے، شیطان کو کنکریاں بھی مارے، البتہ وہ طواف زیارت اس حالت میں نہیں کر سکتی، کیونکہ طواف مسجد میں کیا جاتا ہے اور اس حالت میں مسجد میں داخل ہونا منع ہے، لہذا عورت پاک ہو جانے کے بعد طواف زیارت کر لے۔ یاد رہے کہ طواف زیارت حج کا رکن اور فرض ہے، طواف زیارت کیے بغیر حج ہی ادا نہ ہوگا، نیز یہ طواف عید کے 3 دن کے اندر اندر یعنی 10، 11، 12 ذی الحجہ میں کسی وقت کرنا واجب ہے۔ اگر ان 3 دنوں میں طواف زیارت نہ کیا تو طواف زیارت میں تاخیر کی وجہ سے دم واجب ہوگا، یعنی ایک بھیڑ یا بکری کی قربانی کرنا پڑے گی، اور طواف زیارت بھی ساقط نہ ہوگا، وہ بھی بہرحال کرنا پڑے گا۔ البتہ اگر عورت کو اپنے مخصوص ایام کی وجہ سے طواف زیارت کو مؤخر کرنا پڑا اور اس نے عید کے 3 دنوں کے بعد یہ طواف کیا، تو طواف زیارت میں تاخیر کی وجہ سے اس پر دم یعنی قربانی بھی واجب نہیں۔ اسی طرح مکہ مکرمہ سے روانگی کے وقت اگر عورت اپنے مخصوص ایام میں ہو تو اس پر طواف وداع یعنی رخصتی کا طواف بھی واجب نہیں، وہ ایسے ہی وطن روانہ ہو سکتی ہے۔ اب تک کی تمام تفصیل سے یہ بات واضح ہو گئی کہ حج کے ان 3 طریقوں میں صرف 2-3 بنیادی فرق ہیں۔ پہلا فرق یہ ہے کہ حج افراد میں صرف ایک ہی سعی کی جاتی ہے، اور وہ حج کی سعی ہے، جبکہ حج قران اور حج تمتع کرنے والا 2 مرتبہ سعی کرتا ہے، ایک سعی عمرہ کی
اور ایک سعی حج کی۔ دوسرا فرق یہ ہے کہ حج افراد کرنے والے پر حج کی قربانی واجب نہیں، جبکہ حج قران اور حج تمتع کرنے والے پر حج کی قربانی واجب ہے۔ تیسرا فرق یہ ہے کہ حج افراد اور حج قران کرنے والے پر شروع سفر سے لے کر حج کے اختتام تک احرام کی تمام پابندیاں برقرار رہتی ہیں، جبکہ حج تمتع کرنے والے پر عمرہ کے بعد احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، یہاں تک کہ وہ 8 ذی الحجہ کو پھر احرام باندھے۔ ان تین طریقوں میں سے کسی بھی طریقے سے حج کی ادائیگی نہایت عظیم سعادت ہے۔ البتہ احناف کے نزدیک سب سے افضل طریقہ حج حج قران ہے، اور اس کے بعد حج تمتع کا درجہ ہے۔ فضیلت کے ساتھ ساتھ اپنی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ حج کے ان تین طریقوں میں سے جو طریقہ بھی چاہیں اختیار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی حج فلائٹ 8 ذی الحجہ کے قریب قریب ہے، یا پہلے آپ کو مدینہ منورہ جانا ہے اور پھر 8 ذی الحجہ کے قریب قریب آپ مکہ جائیں گے، تو پھر آپ بآسانی حج قران یا حج افراد کر سکتے ہیں، کیونکہ احرام کی پابندیاں تھوڑے دنوں کے لیے ہوں گی۔ لیکن اگر آپ کی حج فلائٹ 8 ذی الحجہ سے 10، 15 یا 20 روز پہلے ہے، تو پھر حج تمتع میں سہولت رہے گی۔ مکہ مکرمہ کی چند زیارتیں۔ غار حرا کا ایک منظر۔ اندر ایک شخص نفل پڑھنے میں مشغول ہے۔ غار حرا کی ایک اور تصویر۔ غار حرا وہ مبارک مقام ہے جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی تھی۔ غار حرا کا اندرونی منظر۔ غار حرا جبل نور کی چوٹی پر واقع ہے۔ جبل نور کا ایک منظر۔ اس پہاڑ کی چوٹی کوہان کی طرح اوپر کو اٹھی ہوئی ہے۔ اپنی مخصوص شکل و صورت کی وجہ سے یہ پہاڑ دور سے ہی نہایت آسانی سے پہچانا جاتا ہے۔ مکہ مکرمہ کی ایک اور اہم زیارت مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یعنی وہ مقام جہاں ہادی عالم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ اس تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ صفحہ مروہ کے برآمدے کی دوسری جانب کچھ فاصلے پر موجود ایک مکان کے گرد سرخ نشان لگایا گیا ہے، یہی مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مولد النبی کا قریبی منظر۔ اس جگہ پر آج کل اسلامی کتابوں کا مکتبہ قائم ہے۔ مولد النبی کا ایک اور قریبی منظر اور مکتبہ کے دروازے کی تصویر۔ مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم مکتبہ کی اندرونی تصویر۔ مکہ مکرمہ کے قدیم قبرستان جنت المعلا کی چند تصاویر۔ یہ وہ مبارک قبرستان ہے جہاں ہزاروں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مدفون ہیں۔ ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر مبارک بھی اسی قبرستان میں ہے۔ مدینہ منورہ کا سفر۔ اب مدینہ منورہ روانگی کی تیاری کیجئے۔ مسجد نبوی اور گنبد خضرا کے چند دلکش مناظر۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اور اس کے بعد میری قبر کی زیارت کی، وہ انہی لوگوں کی طرح ہے جنہوں نے میری زندگی میں میری زیارت کی۔ ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری قبر کی زیارت کی، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی۔ مدینہ منورہ جاتے وقت احرام کی ضرورت نہیں، البتہ مدینہ منورہ سے واپسی پر اگر مکہ مکرمہ آنا ہو تو احرام باندھنا ضروری ہے۔ مدینہ